مبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها ضلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب المسك وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. محترم سامعین پردہ نشین خواتین اور میرے سامنے بیٹھے ہوئے دینی مومن بھائی، سب سے پہلے تعریف توصیف بڑائی بزرگی وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک عرش و سما کے لیے ہے جنہوں نے ہمیں اس دار خانے کے اندر پیدا فرمایا اور ہمیں پیدا فرما کر یوں ہی جانوروں کی طرح بھٹکتے ہوئے نہیں چھوڑا بلکہ ہماری رشد و ہدایت کے لیے اللہ رب العالمین نے کم و بیش 1,24,000 انبیاء کرام کو اس دار خانے کے اندر مبعوث کیے، ان سبھی انبیاء کرام پر درود و سلام نازل ہو، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے بھائیو، آج کے اس خطبہ جمعہ میں میرا موضوع سخن ہے توبہ و استغفار. ہم میں سے ہر شخص خطا کار ہے، ہر شخص گنہگار ہے. اللہ رب العالمین نے انسانوں کو ایسا بنایا ہے کہ انسان غلطیاں کر سکتا ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، انسان کوتاہیاں کرتا ہے، انسان سے لچشیں ہو جاتی ہے، مگر خطا کاروں میں سب سے بہتر وہ ہے، گنہگاروں میں سب سے بہتر وہ ہے جو سب سے زیادہ اپنے گناہوں سے توبہ کرنے والے ہوں، جو سب سے زیادہ اپنے گناہوں سے استغفار کرنے والے ہوں، جو سب سے زیادہ اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کرنے والے ہوں، جو سب سے زیادہ اللہ رب العالمین سے ڈرنے والے ہوں، جو سب سے زیادہ اللہ رب العالمین سے ڈر لگانے والے ہوں. میرے بھائیو، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون. حضرت آدم علیہ السلام کی ساری اولاد انتہائی خطا کار ہے اور خطا کاروں میں سب سے بہتر وہ ہے جو سب سے زیادہ توبہ کرنے والے ہوں. میرے بھائیوں، اس حدیث پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے بہتر خطا کاروں میں سب سے بہتر گناہ گاروں میں سب سے بہتر اس شخص کو قرار دیا ہے جو شخص سب سے زیادہ اپنے گناہوں سے توبہ کرنے والے ہوں، جو سب سے زیادہ اپنے گناہوں سے بخشش طلب کرنے والے ہوں، جو سب سے زیادہ اللہ رب العالمین سے ڈرنے والے ہوں. اور ایک حدیث میں حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان المؤمن يرى ذنوبه كانه قاعد تحت جبل يخاف ان يقع عليه وان الفاجر يرى ذنوبه كذباب مر على قريه فوق على عنده. ایک مومن شخص اپنے گناہوں کو یوں محسوس کرتا ہے جیسے وہ کسی پہاڑ کے نیچے بیٹھے ہوں اور اسے اس بات کا اندیشہ ہو کہ وہ پہاڑ اس پر آ گرے اور وہ ہلاک ہو گیا.
ہو جائے اور ایک خالی شخص اپنے گناہوں کو یوں محسوس کرتا ہے جیسے ایک مکھی اڑتے اڑتے آ کر اس کی ناک پر بیٹھی اور اس نے ہاتھ کا اشارہ کیا اور وہ مکھی اڑ کر چلی گئی. جبکہ ہماری حالت یہ ہے کہ ہم متعدد گناہ بار بار کیے جا رہے ہیں, اللہ رب العالمین کی نافرمانیاں کرتے رہے ہیں, اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرتے ہوئے نہ جانے ہم دن بھر میں کتنے گناہ کرتے ہیں, دن بھر میں برائیاں کتنے برائیاں کرتے ہیں, کتنے گناہوں کا ارتکاب کرتے ہیں, مگر اللہ رب العالمین سے ہمیں کوئی ڈر نہیں, اللہ رب العالمین کا ہمیں کوئی خوف نہیں. میرے بھائیو اللہ رب العالمین سے توبہ کیجئے, اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں سے بخشش طلب کیجئے. آج ہمارے معاشرے میں ایسے ایسے لوگ موجود ہیں جو بڑے بڑے گناہوں کا ارتکاب کرتے ہیں مگر اللہ رب العالمین سے انہیں کوئی ڈر نہیں, انہیں اللہ رب العالمین کا کوئی خوف نہیں. مثلاً درباروں اور مزاروں پر جا کر اللہ درباروں اور مزاروں پر جا کر پھر اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہیں, ان پر چڑھاوا چڑھاتے ہیں, ان سے منتیں مانگتے ہیں, انہیں کو مشکل کشا اور حاجت روا سمجھتے ہیں, انہیں کو مدد کے لیے پکارتے ہیں, انہیں سے اپنی امیدیں وابستہ کرتے ہیں, اور جب انہیں کوئی مصیبت ہوتی ہے, جب انہیں کوئی پریشانی ہوتی ہے تو وہ انہیں کو پکارتے ہیں. میرے بھائیو یاد رکھیے ان شرکیہ افعال کے ذریعے آپ اللہ رب العالمین کی ناراضگی کو مول لے رہے ہیں. اللہ نہ کرے اگر ایسی حالت میں اٹھا جائے تو اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ اللہ رب العالمین شرک کرنے والوں کو کبھی معاف نہیں کرے گا جب تک کہ وہ توبہ نہ کر لے, جب تک کہ وہ اپنے گناہوں سے استغفار نہ کر لے, جب تک کہ وہ اپنے گناہوں سے بخشش طلب نہ کر لے. اسی طرح آج ہمارے معاشرے میں کچھ طبقے ایسے ہیں, کچھ فرقے کے لوگ ایسے ہیں جو دین میں نئی نئی چیزوں کو ایجاد کر رہے ہیں, جو دین میں فتنہ اور فساد پھیلا رہے ہیں اور انہیں دین کا اہم حصہ قرار دیتے ہیں. میرے بھائیو یاد رکھیے اللہ رب العالمین کا فرمان ہے جس کسی کام کا اللہ اور اس کے رسول سے ثبوت نہ ہو, اللہ اور اس کے رسول اور صحابہ اکرام سے اس کی ثابت نہ ہو, ہر وہ کام بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے. مگر جب انہیں سے کوئی شخص کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین اور رسول پاک سے جس کام کا ثبوت نہ ملتا ہو اسے بدعت کہتے ہیں, تو وہ شخص یہ کہتے ہوئے انہیں انکار کرتے ہیں کہ یہ کوئی برائی کا کام نہیں ہے, یہ بھلائی کا کام ہے, یہ نیکیوں کا کام ہے. میرے بھائیو چاہے وہ کتنا ہی بھلائی کا کام ہو, چاہے کتنا ہی اچھائی کا کام ہو, جس کا ثبوت اللہ اور اس کے رسول سے نہ ہو وہ ہر کام بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے, اور گمراہی جہنم کی طرف لے جانے والی ہے. اسی طرح آج ہمارے معاشرے میں ایسے شخص موجود ہیں, ایسے لوگ موجود ہیں جو فرض نماز کی ادائیگی نہیں کرتے, رمضان کے روزے نہیں رکھتے اور زکات ادا کرنے میں کوتاہی کرتے ہیں, اور استطاعت ہونے کے باوجود بھی خانہ کعبہ کی حج نہیں کرتے, اولاد اپنے والدین کی نافرمانی کرتے ہیں, اپنے رشتہ داروں اور یتیموں کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں. میرے بھائیو ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین سے توبہ استغفار کرنا چاہیے, اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرنا چاہیے. ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ طہرنی مجھے پاک کیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جاؤ اللہ رب العالمین سے توبہ استغفار کر لو, جاؤ اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لو. حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کچھ دور جاتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول یا رسول اللہ طہرنی مجھے پاک کیجئے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیتے ہیں کہ جاؤ تم اپنے گناہوں سے معافی مانگو, جاؤ اللہ رب العالمین سے کوشش طلب کرو. چنانچہ پھر حضرت معاذ رضی اللہ عنہ جاتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں اور پھر یہی کہتے ہیں یا رسول اللہ طہرنی مجھے پاک کیجئے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین سے توبہ کرنے کا حکم دیتے ہیں, اللہ رب العالمین سے معافی مانگنے کا حکم دیتے ہیں. میرے بھائیو حضرت معاذ رضی اللہ عنہ واپس جاتے ہیں اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس
چوتھی مرتبہ آتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ طہرنی مجھے پاک کیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فیما اطہرک کا تمہیں کس چیز سے پاک کروں تمہیں کس چیز سے پاک کروں حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے زنا کا ارتکاب کیا ہے اس سے زنا جیسی گناہ ہوا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں موجود لوگوں سے پوچھ رہے ہیں کیا ان کی دماغی توازن ٹھیک ہے تو لوگ جواب دیتے ہیں کہ ہاں بالکل ان کی دماغی توازن ٹھیک ہے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کیا انہوں نے شراب تو نہیں پی رکھی کیا انہوں نے شراب تو نہیں پیا ایک شخص آتے ہیں اور اس کے منہ کو سنتے ہیں پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتے ہیں کہ اس کے منہ سے شراب کی بھی وہ بھی نہیں آتی انہوں نے شراب بھی نہیں پیا پھر آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ رضی اللہ عنہ سے پوچھتے ہیں کیا تو نے واقعتاً زنا کیا ہے کیا تو نے واقعی میں زنا کاری کیا ہے تو حضرت معاذ رضی اللہ عنہ جواب دیتے ہیں جی میں نے زنا کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سزا نافذ ہوئے انہیں رجم کرنے کا حکم صادر فرماتے ہیں چنانچہ انہیں رجم کر دیا جاتا ہے ان لوگوں میں سے دو گروہ بنتے ہیں اور ایک گروہ کو لوگ کہتے ہیں حضرت معاذ اپنے گناہوں کی وجہ سے برباد ہو گیا حضرت معاذ اپنے لجوشن کی وجہ سے ہلاک ہو گیا اور ایک گروہ کہتے ہیں کہ معاذ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خود آ کر اللہ رب العالمین سے سچی توبہ کی ہے اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کی ہے اسی طرح ایک زانیہ عورت جو حاملہ تھی وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول مجھے بھی پاک کیجئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جاؤ اللہ رب العالمین سے بخشش طلب کرو جاؤ اپنے گناہوں کی اللہ رب العالمین سے توبہ استغفار کرو کہ وہ عورت کہتی ہے کہ آپ مجھے بھی معاذ رضی اللہ عنہ کی طرح واپس کر رہے ہیں آپ مجھے بھی معاذ رضی اللہ عنہ کی طرح واپس لوٹا رہے ہیں مجھ سے بھی زنا کا ارتکاب کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں معاذ رضی اللہ عنہ سے تمہارا کیا تعلق ہے وہ کہتی ہے میں اسی سے تو حاملہ ہوئی ہوں چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سرپرست کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں اس عورت کو لے جاؤ اور انہیں اچھی طرح سے خیال رکھنا ان کی دیکھ بھال کرنا چنانچہ اس عورت کو لے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جب انہیں یہ بچہ جنم دے پھر اس کے بعد اسے میرے پاس لے آنا چنانچہ اسے اس عورت کو لایا جاتا ہے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے ہیں اس بچے کو ایک مسلمان کے سپرد کرتے ہیں وہ حکم دیتے ہیں کہ اسے اس عورت کو رجم کر دیا جائے چنانچہ اس عورت کو رجم کر دیا جاتا ہے اسی دوران حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ آتے ہیں اور اس عورت کے سر پہ ایک پتھر دے مارتے ہیں جس کی وجہ سے اس کے خون کے کچھ چھیٹے اس کے منہ پر اس کے چہرے پر آ گرتے ہیں حضرت خالد بن ولید برا بھلا کہنے لگتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں تو کہتے ہیں اے خالد اس عورت نے ایسی توبہ کی ہے اس عورت نے ایسی سچی توبہ کی ہے کہ اگر ٹیکس لینے والا ظالم بھی ایسے توبہ کرتے تو اللہ رب العالمین انہیں بھی معاف فرما دیتے میرے بھائیوں اللہ رب العالمین نے اپنے مومن بندوں کو خطاب کرتے ہوئے فرماتا ہے وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ اے مومنوں تم سب کے سب اللہ رب العالمین سے توبہ استغفار کرو تاکہ تم کامیاب ہو سکو تاکہ تم فلاح پا سکو اسی طرح اور ایک جگہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَّحِيمًا آپ اللہ رب العالمین سے توبہ استغفار کیجئے اللہ رب العالمین نہایت ہی بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے اور ایک جگہ اللہ رب العالمین شاہ فرماتا ہے فَمَنْ تَعْبَ مِنْ بَعْدِ ظُلْمِهِ وَأَصْلَحَ فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ جو شخص اپنے گناہ کے بعد توبہ کر لے اور اصلاح کر لے تو اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے بے شک اللہ تعالیٰ نہایت رحم کرنے والا اور بڑا مہربان ہے میرے بھائیوں ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ تم سے پہلے امتوں میں ایک شخص نے 99 آدمیوں کو قتل کیا تھا
وہ جب اس کے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہوا جب اس کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہوا تو وہ اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی توبہ استغفار کرنے کے لیے ایک عالم کے تلاش میں نکل پڑتا ہے چنانچہ وہ ایک عالم کے پاس پہنچتا ہے اور کہتا ہے میں نے 99 آدمیوں کو قتل کیا ہے کیا میرے گناہ کو اللہ رب العالمین بخش دے گا کیا میرے گناہ کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے گا چنانچہ وہ عالم کہتا ہے نہیں تمہارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں فرمائے گا چنانچہ وہ شخص اس آدمی کو بھی قتل کر دیتا ہے اور وہ پورے 100 آدمیوں کا عالم بن جاتا ہے پھر وہ شخص دنیا کے سب سے بڑے عالم کے بارے میں پوچھتا ہے چنانچہ انہیں پتا بتا دیا جاتا ہے وہ شخص اس عالم کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے میں نے پورے 100 لوگوں کا قتل کیا ہے کیا میرے گناہوں کو اللہ تعالیٰ بخش دے گا کیا میرے گناہوں کو اللہ رب العالمین معاف فرمائے گا چنانچہ وہ عالم کہتا ہے جی ضرور اللہ رب العالمین تمہارے گناہوں کو بخش دے گا تم فلاں گاؤں کی طرف چلے جاؤ وہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں وہاں کے لوگ نیک ہیں وہاں کے لوگ اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے والے ہیں وہ شخص اس گاؤں کی طرف چل پڑتا ہے لیکن کچھ دور جاتے ہی اس کی راستے میں موت ہو جاتی ہے اور جہنم اور جنت کے فرشتے دونوں اس کی روح کو لینے کے لیے آ جاتے ہیں دونوں میں جھگڑا ہو جاتا ہے اور اللہ رب العالمین کی طرف ایک فرشتہ آتا ہے جو آدمی اس کی شکل میں ہوتا ہے ان دونوں کا قاضی بن جاتا ہے اور وہ کہتا ہے دونوں طرف کی زمینیں مانگی جائے جس طرف کی زمین زیادہ لمبی ہوگی وہ فرشتے اس کی روح کو لے جائیں گے چنانچہ دونوں طرف کی زمینیں مانگی جاتی ہے جو جس طرف سے وہ شخص نکلا تھا اس طرف کی زمین زیادہ دوری ہوتی ہے اور جس طرف اسے پہنچنا تھا اس طرف کی زمین کم ہوتی ہے چنانچہ اسے جنت کے فرشتے لے جاتے ہیں ایک روایت میں ہے کہ اللہ رب العالمین زمین کو حکم دیتا ہے جس طرف سے وہ چل کر آ رہا تھا اس زمین کو حکم دیتا ہے کہ اے زمین تو لمبی ہو جا اور جس طرف اسے جانا تھا اس زمین کو حکم دیتا ہے کہ اے زمین تو چھوٹی ہو جا چنانچہ زمین جس طرف اسے جانا تھا وہ زمین چھوٹی ہو جاتی ہے اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اور اسے جنت میں داخل کر دیا جاتا ہے میرے بھائیوں اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے چنانچہ یہ شخص ابھی تک اپنے گناہوں سے معافی بھی نہیں مانگی تھی یہ صرف اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کے لیے نکلا تھا یہ شخص اپنے گناہوں کی معافی تلافی کے لیے اپنے گناہوں سے باز آنے کے لیے صرف نکلا تھا کہ اللہ رب العالمین نے ان کی توبہ قبول کر لی وہ انہیں جنت میں داخل کیا اسی طرح ایک شخص جس نے کبھی اپنے زندگی میں نیکی کا کوئی کام نہ کیا تھا جس نے کبھی اپنی زندگی میں بھلائی کا کام نہ کیا تھا وہ شخص جب وہ شخص اپنے بیٹوں سے کہتا ہے کہ اب جب میری موت ہو جائے جب میں فوت پا لوں گا تو میری لاش کو جلا دینا مجھے میری لاش کو جلا دینا اور میری راہ کو سمندر اور پانی میں بہا دینا چنانچہ جب اس کی فوت ہوتی ہے تو اس کے بیٹوں نے اس کے لاش کو جلا دیتا ہے اور اس کی آدھی راک کو ہوا میں وہ اس کی آدھی راک کو سمندر میں بہا دیتا ہے اور جب اللہ رب العالمین ہوا کو حکم دیتا ہے کہ اے ہوا تو اس کی راک کو جمع کر اور سمندر کو بھی حکم دیتا ہے کہ اس کی راک کو جمع کر اور اللہ رب العالمین ان دونوں کو ملا کر پھر اس شخص کو زندہ کرتا ہے اور کہتا ہے اے شخص بتا تو نے ایسا کیوں کیا تو وہ شخص کہتا اللہ صرف تیرے ڈر کی وجہ سے صرف تیرے خوف کی وجہ سے چنانچہ اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اور اسے جنت میں داخل کر دیتا ہے اسی طرح ایک زانیہ عورت ایک کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے اسے اللہ رب العالمین اس کی گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے میرے بھائیوں آج ہم ہیں کہ گناہ پر گناہ کیے جا رہے ہیں مگر ہمیں اپنے گناہوں کی بخشش کی کوئی فکر نہیں ہمیں اپنے گناہوں سے اللہ رب العالمین کی توبہ اللہ رب العالمین سے توبہ کرنے کی توفیق نہیں اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے رسول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء کرام بھی توبہ و استغفار کرتے تھے جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام آپ سبھی کو معلوم ہوگا کہ حضرت آدم علیہ السلام جب انہوں نے
گناہ کیا اللہ رب العالمین نے جس درخت کے پھل کو ان کو انہیں کھانے سے منع کیا تھا چنانچہ اس نے جب اس پھل کو کھا لیا تو اللہ رب العالمین نے انہیں جنت سے نکال دیا اور جب وہ درخت کی ٹھوکریں کھانے لگی جب وہ دنیا میں آ گئے اور اللہ رب العالمین کو پکارنے لگا اور یہ دعا کی اور اللہ رب العالمین سے یہ دعا کی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے ہمارے رب ہم نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے اگر تو نے ہم پر رحم نہ کیا اگر تو نے ہمیں بخشش نہ کی تو ہم ظالموں میں سے ہو جائیں گے ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے اسی طرح حضرت نوح علیہ السلام حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں ہوتے ہیں تو اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین بے شک تو پاک ہے ہم ظالموں میں سے ہیں اگر تم نے مجھے معاف نہ کیا تو میں خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤں گا آج ہمیں اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرنے کی ضرورت ہے اللہ رب العالمین سے ہمیں اپنے گناہوں سے توبہ استغفار کرنے کی ضرورت ہے جیسا کہ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا اللہ کے اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ جن لوگوں نے اپنے گناہ کی وجہ سے جن لوگوں نے گناہوں کا ارتکاب کر کے اپنے اوپر زیادتی کی ہے اپنے اوپر ظلم کیا ہے وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو وہ اللہ کی رحمت سے لا امید نہ ہو بے شک اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف کرنے والا ہے اور یقیناً وہی تو ہے جو بڑا مہربان کو نہایت رحم کرنے والا ہے وکیل اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو توبہ استغفار کرنے کی توفیق دے آمین واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم و رحمۃ اللہ ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد